السلام علیکم، اہلا و سہلا۔ آج میں آپ کو چکن بنانے کی نئی ریسپی بتا رہی ہوں۔ ان کے اندر کاٹ کر اس کے بیچ نکال کے میں نے اور دہی ڈال دیا تھا۔ آپ کا جتنا دل چاہے ہری مرچیں رکھ سکتے ہیں اور بیچ بھی چاہیں تو نہ نکالیں۔ اور یہ دہی ڈالا ہے میں نے تاکہ مجھے کھٹا ذرا زیادہ اچھا لگتا ہے، اور پھر اگر ہری مرچیں زیادہ ڈلیں گی ان میں دہی زیادہ ڈلے گا تو اتنا ضرورت نہیں پڑے گی آپ کو، مگر میں نے ہری مرچیں کم ڈالی تھیں۔ یہ ایک ٹیبل اسپون میں نے دھنیا، ایک ٹیبل اسپون زیرہ، آدھا ٹیبل اسپون ہلدی اور ایک ٹیبل اسپون گھر کا پسا ہوا مسالہ میں نے ڈالا ہے۔ اس کے بعد کوکنگ آئل ڈال دیا ہے، اور کوکنگ آئل کے بعد اب میں جو ہوں نمک ڈالوں گی۔ اس کے بعد میں چولہا جلا دوں گی۔ یہ ایک ٹیبل اسپون میں نے نمک ڈال دیا ہے۔ اب اس کو تقریباً 20 سے 25 منٹ تک آپ کور رکھیں، اور یہ دیکھیے 25 منٹ کے بعد جو ہے یہ میں نے کھول کے دیکھا ہے، اس کو میں نے اچھی طرح سے مکس کر لیا ہے۔ یہ دیکھیے اچھی طرح سے مکس کر کے پھر میں اس کو کور کر دوں گی تقریباً 10 منٹ کے لیے۔ دیکھیے میں نے یہ کھولا تو دیکھیے یہ تقریباً بالکل تیار ہو گئی ہے اور گل بھی گئی ہے یہ۔ اب اس کو بس کور کر کے اور چولہا بند کر دوں گی میں، اور یہ بہت جلدی تیار ہو جاتی ہے۔ یقیناً آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ صح و عافیہ، مع السلامہ۔